बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: एक रोज़ राह चलते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज़ आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर नज़र उठाकर देखा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम किस चीज़ पर बैठे थे? जवाब: एक रोज़ राह चलते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज़ आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर नज़र उठाकर देखा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुर्सी पर बैठे थे। सवाल: दोज़ख में सबसे ज़्यादा अज़ाब किस पर होगा? जवाब: हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख में सबसे ज़्यादा अज़ाब सूद खाने वाले पर होगा। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके लिए ये फरमाया कि उसके साथ अपनी बेटी या बहन का कभी निकाह ना करना? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब पीने वाले के लिए फरमाया कि उसके साथ अपनी बेटी या बहन का निकाह कभी ना करना। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह का खुतबा किसने पढ़ा था? जवाब: हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह का खुतबा अबू तालिब ने पढ़ा था। सवाल: आब सुल्तानी किस मुसलमान साइंसदान ने तैयार की? जवाब: आब सुल्तानी जाबिर बिन हयान मुसलमान साइंसदान ने तैयार की। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में वो कौन से इंसान हैं जिनकी शक्ल शैतान इख्तियार नहीं कर सकता? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया में वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो हैं जिनकी शक्ल शैतान इख्तियार नहीं कर सकता। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अबू मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हो की कब्र कहाँ है? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अबू मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हो की कब्र हजून नामी कब्रिस्तान में है। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती नाम मुबारक कितने और कौन कौन से हैं? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती नाम मुबारक दो हैं, अहमद और मोहम्मद। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल कितनी बीवियां थीं? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल 11 बीवियां थीं। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी नमाज कौन सी पढ़ाई थी? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी नमाज मगरिब की पढ़ाई थी। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी बद्दुआ से बचने की तलकीन फरमाई? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़लूम की बद्दुआ से बचने की तलकीन फरमाई।
सवाल, जामा मस्जिद दमिश्क किसने बनवाई? जवाब, जामा मस्जिद दमिश्क मरवान बिन हुकुम ने बनवाई। सवाल, इस्लामी रियासत का पहला सदर मकाम कौन सा शहर है? जवाब, इस्लामी रियासत का पहला सदर मकाम शहर मदीना मुनव्वरा है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने खच्चर थे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 5 खच्चर थे। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद में जहां 50 तीरंदाज बिठाए थे, इस जगह को क्या कहते हैं? जवाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग ओहद में जहां 50 तीरंदाज बिठाए थे, उस जगह को जबलुर रमत कहते हैं। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज से ज़्यादा मोहब्बत किस बीवी से थी? जवाब, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज से ज़्यादा मोहब्बत थी। सवाल, जबल सीना का ताल्लुक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है, ये बताएं जबल जैतून का ताल्लुक किस पैगंबर से है? जवाब, जबल सीना का ताल्लुक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है और जबल जैतून का ताल्लुक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से है। सवाल, साल को 12 महीनों में सबसे पहले किसने तकसीम किया? जवाब, साल को 12 महीनों में मिस्रियों ने तकसीम किया। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा किस माह के सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के अलावा शबान के सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती की कितनी मंजिल बनाई थी? जवाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती की 5 मंजिल बनाई थी। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भूख की वजह से पेट पर पत्थर किस मौके पर बांधे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भूख की वजह से पेट पर पत्थर ग़ज़वा खंदक के मौके पर बांधे। सवाल, जिस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला, इसको अंधा कुआं क्यों कहते हैं? जवाब, जिस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला, इसको अंधा कुआं इसलिए कहते हैं, ये कुआं ऊपर से तंग और नीचे से कुशादा था, इसलिए इसमें अंधेरा रहता था। सवाल, अगर कोई शख्स नमाज में ज़बान से अल्फाज ना कहे, सिर्फ ख्याल में अल्फाज पढ़ जाए तो जायज़ है या नहीं? जवाब, सिर्फ ख्याल दौड़ा लेने से नमाज ना होगी, बल्कि ज़बान से पढ़ना ज़रूरी है। सवाल, कौन सा पानी शैतान से दूर कर देता है? जवाब, बारिश का पानी शैतान से दूर कर देता है।
سوال، کس عورت پر کنگھی کرنا حرام ہے؟ جواب، جو عورت عدت میں ہو تو اس کے لیے عدت کے زمانے میں دیرج ذیل باتیں منع ہیں: خوشبو لگانا، کپڑے بنانا، زیور وغیرہ پہننا، سرما لگانا، پان کھا کر منہ لال کرنا، سر میں تیل ڈالنا، کنگھی کرنا، مہندی لگانا، اچھے کپڑے پہننا، ریشمی اور رنگ برنگے کپڑے پہننا، یہ سب باتیں حرام ہیں۔ سوال، مریض کو کون سے گروپ کا خون لگوانا جائز نہیں؟ جواب، مسلمان مریض کو غیر مسلم کا خون لگانا بہتر نہیں ہے، کیونکہ کافر کے خون میں جو اثرات خبیثہ ہیں ان کے منتقل ہونے اور اس پر اثر انداز ہونے کا قومی خطرہ ہے۔ اسی لیے صلاح امت نے فاسقہ عورت کا دودھ پلوانا بھی پسند نہیں کیا، لہٰذا مسلمان مریض کو غیر مسلم کا خون لگانے سے حتی الوسع اجتناب بہتر ہے۔ ضرورت ہو اور کوئی صورت نہ ہو تو لگا لیا جائے۔ سوال، کس صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں؟ جواب، شوہر کی والدہ پر ہاتھ اٹھانے کی صورت میں بیوی پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں۔ سوال، کون سا ایک لفظ پڑھتے ہی جادو ختم ہو جاتا ہے جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی جادوگروں کے سامنے پڑھا تھا؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جادو سے بچنے کے لیے صرف یہ الفاظ پڑھے تھے، وہ عمل کیا ہے؟ سورہ یونس کی آیت نمبر 81 کا درمیان میں حصہ ہے، ان اللہ سیبطلہ، جس کے معنی یہ ہیں کہ میرا اللہ اس کو بے اثر کرے گا۔ اب یہ الفاظ کہتے ہی انسان کا ذمہ ختم اور اللہ کا اس کے ساتھ معاملہ شروع ہو گیا۔ سوال، آسمان میں کب رات ہوتی ہے؟ جواب، آسمان میں کبھی رات نہیں ہوتی ہے۔ سوال، کون سی نماز پر بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے کی بشارت ہے؟ جواب، تہجد کی نماز پر بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے کی بشارت ہے۔ سوال، عورتوں کے کس قسم کے بالوں پر سخت ترین جادو کیا جاتا ہے؟ جواب، دنیا کا مضبوط ترین جادو جڑ سے نکلے بالوں سے کیا جاتا ہے۔ سوال، کھڑے ہو کر ہم بستری کرنے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ جواب، کھڑے ہو کر جمع کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ سوال، کون سی صورت ایسی ہے جس کو اگر نماز میں نہ پڑھا جائے تو نماز ہی نہیں ہوگی؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے نماز میں سورۃ فاتحہ نہ پڑھی اس کی نماز نہیں ہوتی۔ سوال، ہفتے میں کون سے 2 دن ہیں جب جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ جواب، ہفتے میں 2 دن پیر اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ سوال، انسانی جسم کے کون سے 2 حصے مرنے کے بعد بھی بڑھتے رہتے ہیں؟ جواب، ناخن اور بال مرنے کے بعد بھی بڑھتے رہتے ہیں۔
سوال: برصغیر پاک و ہند میں اسلام محمد بن قاسم کے حملے سے قبل کس کے ذریعے سے پہنچ چکا تھا؟ جواب: برصغیر پاک و ہند میں اسلام محمد بن قاسم کے حملے سے قبل تاجروں کے ذریعے سے پہنچ چکا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا نام 3 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جو مینڈا جنت سے آیا تھا اس پر کس رنگ کی اون تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جو مینڈا جنت سے آیا تھا اس پر سرخ رنگ کی اون تھی۔ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے کون سی نماز پڑھی؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے ظہر کی نماز پڑھی۔ سوال: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا تعلق بنی مخزوم قبیلے سے تھا۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام جس وقت مصر میں داخل ہوئے تو اس وقت مصر میں کس خاندان کی حکومت تھی؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام جس وقت مصر میں داخل ہوئے تو اس وقت مصر میں ہکسوس خاندان کی حکومت تھی۔ سوال: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر 5 برس تھی۔ سوال: خدا تعالیٰ کے سوا اور کون سی چیز قدیم ہے؟ سوال: بلی کا گھر میں بچے دینا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: بلی کا گھر میں بچے دینا دولت آنے کی نشانی ہے۔ جواب: اللہ تعالیٰ اور اس کی صفات کے علاوہ کوئی چیز قدیم نہیں۔ سوال: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب کب دیا؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب دیا جب غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے بیش قیمت رقم جہاد کے لیے پیش کی۔ سوال: یوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ بہت اونچا ہے، ان میں سے ایک درجہ ایسا دیا جو کہ کسی اور نبی کو نہیں دیا، بتائیں وہ کیا درجہ ہے؟ جواب: یوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ بہت اونچا ہے، ان میں سے ایک درجہ ایسا دیا جو کہ کسی اور نبی کو نہیں دیا، وہ درجہ ہے خاتم النبیین کا، شفاعت کا، رحمت للعالمین کا۔ سوال: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر کیا خاص کلمہ کہا کرتے تھے؟ جواب: حضرت وحشی رضی اللہ عنہ زندگی بھر یہ کہا کرتے تھے کہ میں نے دور جاہلیت میں ایک بہترین انسان کو شہید کیا اور اپنے دور اسلام میں بدترین آدمی کو قتل کیا۔
سوال، سب سے پہلے مہندی کس نبی نے استعمال کی؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے مہندی استعمال کی۔ سوال، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر کو عذاب کیوں کہا؟ جواب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سفر عذاب کا ایک ٹکڑا ہے، آدمی کو کھانے پینے اور سونے سے روک دیتا ہے، اس لیے جب کوئی اپنی ضرورت پوری کر چکے تو فوراً گھر واپس آ جائے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔